बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खुदा करे ये इमरान खान ने जो कल धोखा दिया है कौम को, वो उसका आखिरी धोखा हो। मैंने इसको धोखा पैकेज का नाम दिया, लेकिन लोग इसे दूसरे नाम भी दे रहे हैं। फ़्रॉड, धोखा एक ही माने। कुछ लोग कह रहे हैं ये सफाकियत की इंतहा है कि वो कौम के ज़ख्मों पर उसने नमक छिड़का है। ये जो पैकेज का ऐलान किया है, पहली बात तो ये है कि ये जो 120 अरब का जो पैकेज दिया है, अगर ये 13 करोड़ अफराद में तकसीम किया जाए, क्योंकि जिस तरह इमरान खान ने कहा है कि ये 13 करोड़ आवाम को इससे फ़ायदा पहुंचेगा और 2 करोड़ ख़ानदानों और 13 करोड़ अफराद को, अगर 13 करोड़ अफराद को तकसीम किया जाए 120 अरब से, तो ये रकम बनती है 92 रुपये 30 पैसे फ़ी कस, और वो भी 6 महीनों के लिए। और अगर इसे 2 करोड़ ख़ानदान में तकसीम किया जाए तो फ़ी ख़ानदान 600 रुपये, यानी अगर किसी ख़ानदान में 6 आदमी हैं तो फ़ी का 100 रुपये आएगा, और किसी ख़ानदान में 4 आदमी हैं तो फ़ी का 100 रुपये आ जाएगा। तो ये ज़ाहिर है एक ये भी बहुत बड़ा एक मज़ाहिया धोखा है, क्योंकि इससे ज़्यादा रकम तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत लोगों को मिल रही है। और दूसरी बात यह है कि ये रकम हुकूमत के ख़जाने में इस वक्त है ही नहीं, यानी ये उसी तरह का पैकेज होगा जिस तरह का इसने कराची के पैकेज का ऐलान किया था। उस वक्त 1100 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान किया था, फिर बलूचिस्तान के लिए पैकेज का ऐलान किया था, उसके बाद यूटिलिटी स्टोर्स पर एक बहुत अरबों रुपए का, उसकी मुझे फिगर याद नहीं है, लेकिन अरबों रुपए का पैकेज दिया था। और सूरत हाल ये है कि यूटिलिटी स्टोर पर अब जो माजी में रियायती चीज़ें मिलती थी वो ख़त्म हो गई हैं, और अब तकरीबन बाज़ार के भाव पर ही मिल रही हैं, और बल्कि बाज़ार से भी महंगा पड़ रहा है, क्योंकि वहाँ चीज़ें ज़्यादा नाक़िस और ज़्यादा गैर मयारी और इस्तेमाल के काबिल, बहुत सारी चीज़ें जो ऐसी वो इस्तेमाल के काबिल नहीं हैं और लोग नहीं ख़रीदते, लेकिन उनको ज़बरदस्ती भेजा जाता है कि अगर आपने ये 2 किलो चीनी लेनी है तो साथ में आपको ये भी लेना पड़ेगा। और नाज़रीन, 3 दिन पहले हुकूमत ने ऐलान किया कि पेट्रोल की कीमत में इजाफा का फ़ैसला मौखर कर दिया गया है, या मनसूख तो खैर नहीं कहना चाहिए, मौखर किया गया है, क्योंकि 3 दिन के बाद ये फ़ैसला होने वाला है। तो उस दिन इन्होंने पीटीआई के लोगों ने ट्वीट किए कि अब इमरान हुकूमत ने गरीबों की हमदर्दी के लिए ये पेट्रोल की कीमत में इजाफा नहीं किया, लेकिन उसी दिन चीनी की कीमत में 30 रुपये इजाफा हो गया। और आज ये खबर है कि पख्तूनख्वा के इलाकों में चीनी 140 रुपये किलो मिल रही है, 150 रुपये किलो मिल रही है, और बाकी सूबों में 120 रुपये कहीं पर भी नहीं मिल रही, 130 रुपये 125 रुपये की किलो की चीनी मिल रही है। और एलएनजी की कीमत भी इसने बढ़ा दी, यानी वो जो पेट्रोल की कीमत ना बढ़ाने का फैसला था उसको इसने चीनी और एलएनजी की में कवर कर लिया। लेकिन अब नई खबर जो है वो ये है कि आईएमएफ के साथ मुआहदे की रूह से इसने अगले चंद दिनों में पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये लीटर का इजाफा करने का फैसला किया है, और बिजली की कीमत जो है वो एक तो इस हफ्ते बढ़ रही है, यानी जिसकी समाअत हो रही है 1 रुपये 90 पैसे फ़ी यूनिट, और उसके बाद मज़ीद इजाफा किया जाएगा। और आईएमएफ से जो इसने मुआहदा किया है उसके तहत बिजली की कीमत में 32 रुपये यूनिट का इजाफा इसने करना है बतदरीज किस्तों में। और आईएमएफ से मुआहदे की सूरत हाल ये है कि इन्होंने जो कहा था कि फ़लाँ फ़लाँ शर्तें ना रखो, तो आईएमएफ ने बिल्कुल उनका मुतालबा मुस्तरद कर दिया है। और ये जो कह रहे हैं कि मुज़ाकरात कामयाब होने वाले हैं, तो कामयाब इसलिए होने वाले हैं कि हुकूमत पाकिस्तान ने आईएमएफ को बता दिया है कि आपकी तमाम शराइत पर मिन्नो अन अमल होगा। इसमें एक उड़चन अलबत्ता एक सियासी नौयत की आ जाती है कि उसमें जो फ़ौज के और दूसरे इदारों के जो अलग अलग जो बैंक खाते हैं, जिनको निजी बैंकों का वो खाता कहा जाता है, आईएमएफ ने शर्त रखी है कि ये स्टेट बैंक में आए और एक ही खाते के तहत ये सारी रकूम आए। तो इससे क्या पेचीदगियाँ पैदा होंगी और फ़ौज इस सूरत हाल को किस तरह देखेगी, सिक्योरिटी के मामलात हैं या जो भी है उनको फ़ौज इनको कबूल करेगी या कि उसको मानना पड़ेगा, ये अभी उस पर हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन अवाम की हद तक का मामला वो बड़ा क्लियर है कि जितने भी मुतालबात आईएमएफ ने बल्कि अहकामात दिए थे, उन सब को जूं का तूं तस्लीम करने का इन्होंने वादा किया है, और उसके तहत महंगाई का एक नया रेला आने वाला है। और ये खुद इमरान खान ने अपनी तकरीर में बता दिया कि पेट्रोल महंगा होगा, और इस सिलसिले में उसने जो अदाद शुमार दिए आलमी, वो ज़ाहिर एक गुमराह कुन थे और झूठ थे और फ़रेब थे, क्योंकि इसने बांग्लादेश की मिसाल दी। बांग्लादेश में पाकिस्तान के मुकाबले में फ़ी कस आमदनी तकरीबन दुगनी ज़्यादा है। यहाँ पे अदाद शुमार मैं यहाँ तफसील बयान करूँगा तो वो प्रोग्राम लंबा हो जाएगा। आप किसी भी मुतल्लका सर्च इंजन पर जाकर किसी भी मुतल्लका वेबसाइट पर देख लें
تو بنگلہ دیش میں پاکستان کے مقابلے میں فی کس آمدنی دگنی زیادہ ہے، انڈیا میں 2.5 گنی زیادہ ہے، اور ترکی میں 5 سے 6 گنا زیادہ ہے ان کی فی کس آمدنی، اور باقی ملکوں کا تو پوچھے ہی مت۔ تو یہ نسبت تناسب کا جو معاملہ ہے، یہ اس نے اس کو بالکل نظر انداز کر کے گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ مہنگائی کا موازنہ جب کیا جاتا ہے تو یکساں معیشتوں والے ملکوں کے ساتھ کیا جاتا ہے، اور یکساں معیشتوں والے ملکوں میں سب سے مہنگا اس وقت جو 3 ملک ہیں ان میں ایک پاکستان ہے۔ اس سے پہلے 3 سال پہلے تک پاکستان ان 3 ملکوں کی فہرست تو کیا، پہلے 50 ملکوں میں بھی پاکستان کا شمار نہیں ہوتا تھا مہنگائی کے اعتبار سے۔ یہ اس نے اتنی زیادہ تیز رفتاری سے پاکستان کو مہنگا ترین ملک بنایا ہے، اور پھر یہ کبھی اس کی وجہ کرونا کو قرار دیتا ہے کہ کرونا کی وجہ سے ساری دنیا میں مشکلات ہیں۔ تو کرونا کی وجہ سے بھارت کا جو یہ جی ڈی پی کی شرح ہے وہ کیوں ہے 7%، اور بنگلہ دیش کی 5.5% کیوں ہے؟ بنگلہ دیش کی 6% ہے، اور بھارت کی 7% سے بھی زیادہ ہے، اور پاکستان کی جو ہے وہ منفی پر چلی گئی ہے۔ تو کرونا صرف پاکستان کے لیے آیا ہے، باقی دنیا میں جو مشکلات ہیں وہ اس نوعیت سے بالکل مختلف ہے جس طرح یہ تحریک انصاف یا عمران خان تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ ایک کھلی گمراہی ہے۔ لیکن میڈیا میں کسی کو جرت نہیں کہ وہ موازنہ پیش کر سکے، عمران خان کے جھوٹ کو بے نقاب کر سکے، دوسرے ملکوں کی فی کس آمدنی کا چارٹ چھاپ سکے، مہنگائی کا چارٹ چھاپ سکے۔ پچھلے دنوں جب یہ خبر آئی تھی کہ پاکستان دنیا کے 3 مہنگے ترین ممالک میں شامل ہو گیا ہے، تو یہ خبر اکثر اخباروں نے چند سطر کی سنگل کالم سرخی کے ساتھ آخری صفحے پر، اور صرف ایک اخبار نے فرنٹ پیج پر لگائی تھی تاکہ کسی کو نظر ہی نہ آئے۔ یعنی اتنی چھوٹی خبر، اتنی سنگل کالم، یعنی حکومت کا دباؤ اتنا زیادہ ہے کہ اس طرح کی خبریں چھپتی نہیں ہیں، اور میڈیا اتنی جرت نہیں کرتا کہ موازنے کا چارٹ دے کر حکومت کا جھوٹ بے نقاب کر سکے۔ اور اس کے باوجود عمران خان کو یہ شکوہ ہے کہ میڈیا کا کردار مثبت نہیں ہے، اور اس نے کل کی تقریر میں پھر یہ کہا کہ میڈیا مثبت کردار ادا کرے اور عوام کو بتائے کہ مہنگائی کی وجوہات کیا ہیں۔ اگر میڈیا سچ مچ یہ بتا دے کہ مہنگائی کی وجوہات کیا ہیں تو ظاہر ہے عمران خان کا پیمرا حرکت میں آ جائے گا، اور وہ ٹی وی چینل بھی بند ہو جائیں گے، اخبارات بھی بند ہو جائیں گے، اس لیے کہ مہنگائی کی حقیقی وجہ عمران حکومت کی لوٹ مار ہے جو وہ ہر سیکشن میں کر رہی ہے۔ اور مجھے پچھلے ہفتے، کیونکہ مجھے تو یہ ڈالر کے ریٹ کی اس باریکی کا پتہ نہیں تھا، لیکن رضوان رضی صاحب کے پروگرام سے پتہ چلا کہ کوئی صاحب ہیں یا کوئی ریکٹ ہے یا کوئی مافیا ہے جو عمران خان کا بڑا قریبی ہے، اس نے جب ڈالر باہر سے پاکستان لانے ہوتے ہیں تو ڈالر کی قیمت بڑھ جاتی ہے، اور جب یہاں سے واپس باہر سرمایہ بھیجنا ہوتا ہے تو ڈالر کے ریٹ گرا دیے جاتے ہیں، اور یہ کھیل چل رہا ہے۔ یعنی ایک گروپ کو، ایک ریکٹ کو، ایک مافیا کو فائدہ پہنچانے کے لیے 22 کروڑ پاکستانیوں کے سر پر یہ عذاب کا ڈنڈا برسایا جا رہا ہے۔ تو یہ تو ڈالر کی ضمنی طور پر میں نے اس لیے بات کر دی کہ یہ میں نے ان کو پروگرام سنا، باقی چیزوں کا آپ کو بھی پتہ ہے کہ کس طرح چینی اور آٹا اور اس طرح کی اجناس کی سمگلنگ کر کے پھر ان کی قلت پیدا کی جاتی ہے، پھر ان کے ریٹ بڑھائے جاتے ہیں، اور دواؤں کی قیمت 5 گنا اضافہ کیا گیا، 5 گنا اضافہ۔ یعنی جو چیز دوائیں 100 روپے کی ملتی تھی، اگر کوئی پیکٹ 100 روپے کا ملتا تھا تو اب وہ پیکٹ 500 روپے کا ہو گیا، اور اگر کوئی پیکٹ 500 روپے کا تھا تو وہ 2500 روپے کا ہو گیا۔ اسی طرح گھی کو دیکھ لیں، گھی اب دگنے سے بھی زیادہ قیمت پر مل رہا ہے، یعنی 150 روپے والا گھی جو ہے وہ 400 روپے کا مل رہا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ یہ اس کو کہہ لیں کہ تقریباً 3 گنا زیادہ اس کے نرخ ہو گئے ہیں، بجلی کے نرخ دوگنے کر دیے گئے ہیں، اور پیٹرول کا جھوٹ بھی کسی اخبار میں جرت نہیں ہے کوئی چھاپ سکے کہ پیٹرول کا جھوٹ یہ ہے کہ 40 روپے کے قریب اس پر عمران خان نے فالتو ٹیکس لگائے ہوئے ہیں۔ یعنی عالمی منڈی کے حساب سے جو قیمت بنتی ہے عمران خان اس سے 40 سے 50 روپے تک زیادہ وصول کر رہا ہے، اور یہ رقم کہاں جا رہی ہے کسی کو نہیں پتہ۔ جسی طرح ایک فراڈ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں یہ اپوزیشن والوں نے کھولا ہے، اور حکومت کے جو اپنے محکمے سے اعداد و شمار لیے ہیں کہ نیب نے 840 ارب روپے کی رقم جو ہے وہ ہڑپ کر لی ہے۔ تو یہ کن لوگوں نے ہڑپ کی ہے؟ اکیلے جاوید اقبال نے تو نہیں ہڑپ کی ہوگی، جاوید اقبال کو بھی حصہ ملا ہوگا، اس کے ساتھیوں کو بھی حصہ ملا ہوگا، اور کہیں اوپر بھی تو حصہ ملا ہوگا نا، اس کو حصہ ملا ہوگا جو اس کو پرماننٹ رکھنے کے لیے نیب آرڈیننس میں ترمیم کر کے اس کی برطرفی کا اختیار جوڈیشل کونسل سے واپس لے رہا ہے، اور اس طرح نیب چیئرمین کو حکومت کا
ताबे फरमान बनाने के लिए एक कानूनी जो कमी थी वो भी पूरी कर रहा है। तो ये 840 अरब रुपए की रकम जिन लोगों ने हड़प की, उन्होंने ही आटे की मद में, उन्होंने ही चीनी की मद में, उन्होंने ही दवाओं की मद में, उन्होंने तेल और LNG की मद में खरबों रुपए लूटे हैं। तो ये जो खरबों रुपए की लूट मार हुई है, जिस पर अपोजिशन को इतनी तौफीक नहीं हो रही कि वो इस खरबों रुपए की लूट मार का वाइट पेपर ही छाप दे और आवाम में तकसीम करे। पिछले दिनों अपोजिशन ने एक वाइट पेपर छापा था और मैंने तलाश किया कि वो मुझे कहाँ से मिलेगा, तो वो मुझे कहीं से नहीं मिला। इसका मतलब ये है कि 200-400 छाप कर इन्होंने अपने वाक़फ़कारों में तकसीम कर दिया होगा, इससे ज़्यादा नहीं। जबकि वाइट पेपर का मतलब ये होता है कि उसे लाखों की तादाद में छापा जाए। अपोजिशन के पास फंड्स मौजूद हैं और वाइट पेपर अगर लाखों की तादाद में छापे जाएँ तो कोई अरबों रुपए खर्च नहीं आते, चंद लाख रुपए ही खर्च आएंगे। वाइट पेपर मुख्तसर सा आवाम के लिए खुलासा 4-5 सफ़ात का अगर लीफलेट छापा जाए तो वो जिस तरह अखबार की प्रिंटिंग होती है 10, 15, 20 रुपए में पूरा अखबार 1600 का आपको मिल जाता है। तो ये लीफलेट इनको 4 रुपये से ज़्यादा नहीं खर्चा होगा। अगर ये 2 लाख भी छपवाएँ तब भी कुछ हर शहर में कुछ न कुछ लोगों को ये मिल जाए। करोड़ों छापने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इनको इतनी भी तौफीक नहीं है अपोजिशन को कि वो वाइट पेपर छाप के उसको तकसीम कर सके, या कम से कम वाइट पेपर का जो मुसवदा है उसे इंटरनेट पर लोड कर दे ताकि लोग उसे पढ़ लें। ट्विटर पर उसका लिंक दिया जा सकता है, लेकिन उनसे ये भी नहीं हुआ। तो बहरहाल उनको चाहिए कि ये वाइट पेपर छापें और बताएं कि किस तरह हर शोबे में इन्होंने खरबों रुपए की लूट मार की है और अब भी ये इसरार कर रहे हैं कि हम ईमानदार हैं, हमारी क़यादत ईमानदार है, हमारे दामन पर करप्शन का कोई दाग नहीं है। हालांकि करप्शन के जितने दाग इनके दामन पर हैं, पाकिस्तान की तारीख में सारी हुकूमतों के दामन पर मिलाकर भी अगर दाग गिने जाए तो इनके दाग ज़्यादा हैं। और हर जिस मद में भी इन्होंने करप्शन की है, अरबों रुपए और खरबों रुपए की है, इससे कम इन्होंने नहीं की है। और चाहे कौमी इदारे हों, आप देख लें रेलवे की हालत क्या है, उसका खसारा कितना है, और खसारा किस लिए है कि इसमें हम माल खाया जा रहा है। और स्टील मिल की क्या सूरत हाल है, PIA का खसारा कितना है, दूसरे इदारों का खसारा कितना है। ये मवासलात के महकमे में इन्होंने मुराद सईद जिसका इंचार्ज है, वहाँ उन्होंने यानी लिफाफे की कीमत 5 गुना, पोस्ट डाक का जो लिफाफा होता है उसकी कीमत में 5 गुना इजाफा कर दिया, पार्सल के निरख 5 गुना बढ़ा दिए। इसके बावजूद मवासलात के शोबे में अरबों रुपए का घाटा पड़ा है। तो जनाब ये घाटा नहीं है, ये खुर्द बुर्द हुई है, लेकिन किसी में जुर्रत नहीं है कि वो तहकीकात कर सके, और ना ही अपोजिशन के पास इतनी अकल है और इतना दिमाग है कि वो इन सब चीज़ों को उजागर करे। अपोजिशन का सारा जोर इस बात पर है कि ये हुकूमत जो है वो नाजायज़ है, सिलेक्टेड है, वोट चोरी से आई है। ये तो बच्चे बच्चे को पता है कि वोट चोरी से आई है। इसका जो असल कारनामा है यानी सिलेक्टेड होना तो इसकी स्टेटस है, स्टेटस तो आपने बयान कर दिया, लेकिन ये जो कारनामे कर रही है, करप्शन कर रही है, करप्शन के रिकॉर्ड कायम कर रही है, पूरी आलमी रिकॉर्ड कायम कर रही है करप्शन के, उसके बारे में अपोजिशन कुछ बयान नहीं करती। बस एक हल्का फुल्का से कभी बयान दे दिया कि वो जनाब इमरान खान ने कहा था कि जब महंगाई होती है, जब बिजली के रेट बढ़ते हैं, जब डॉलर महंगा होता है तो समझ लो कि हुकूमत चोर है। यानी ये इल्ज़ामी जवाब देने पर इक्तफा करती है। ये अगर इमरान खान ये फिक्र ना कहता तो इसका मतलब ये था कि फिर आपके पास कहने के लिए कुछ भी ना होता। हालांकि ये अपोजिशन की ज़िम्मेदारी है कि वो हर चोरी पकड़े। और छोड़ें, ये जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में और अपोजिशन के जो कौमी असम्बली की ईवान की दूसरी कमेटियाँ हैं, इन कमेटियों ने हुकूमत की जितनी चोरियाँ पकड़ी हैं, कम से कम आप उन्हीं को छाप दें ताकि आवाम की आंखें खुल जाएं कि ये इस मुल्क के साथ हो क्या रहा है और 1 पेज की आड़ में ये हुकूमत क्या गूल खिला रही है और किस तरह पाकिस्तान की जड़ें खोखली कर रही है। नाज़रीन, इमरान खान ने एक फिर वो बात पुरानी की कि जिन 2 बड़े ख़ानदानों ने पाकिस्तान का पैसा चोरी किया है उसमें से आधी रकम वापस कर दी जाए, हमें ये लोग ख़ानदार वापस कर दे तो मैं तमाम अशिया की कीमतें आधी कर दूँगा। तो कोई इसको शर्म दिलाने वाला नहीं है कि इमरान खान ने खुद कहा था कि जब मैं हुकूमत में आऊँगा तो ये चोरी किया हुआ पैसा वापस लेकर आऊँगा। ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी थी कि वो जितनी रकम चोरी हुई उसको लेकर आती। लेकिन इन 3 बरस की मुद्दत में, बल्कि अब तो 3 बरस से ज़्यादा हो गए, 3 बरस की मुद्दत में हुकूमत इस चोरी शुदा पैसे के बारे में एक सबूत भी तैयार नहीं कर सकी, जो कि चोरी का पैसा वापस लाने के लिए सबसे पहला मरहला है। जब आपके पास मुद्दा होगा तो आप केस करेंगे ना।
ان کا یہاں مدعا ہی غائب ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کی بات درست ہے کہ ان لوگوں نے چوری کیے ہوں گے پیسے، تو اس کی کتنی اماؤنٹ ہے، کہاں سے چوری کیے گئے، کب چوری کیے گئے، چوری کر کے کہاں لے جائے گئے، اس کا کوئی ثبوت ان کے پاس، ایک بھی ثبوت ان کے پاس نہیں ہے۔ تو پھر یہ رقم واپس کیسے لائیں گے؟ بات یہ ہے کہ اس نے عمران خان نے کہا ہے کہ نہ 9 من تیل ہوگا، نہ رادہ ناچے گی، چوری کی رقم کا کہیں وجود ہی نہیں ہے، اور جس رقم کا وجود ہی نہیں ہے اسے کوئی لا نہیں سکتا، اور چونکہ رقم آ نہیں سکتی اس لیے مہنگائی بھی کم نہیں ہو سکتی۔ اس کے بجائے انہوں نے مزید مہنگائی کی اور مزید مشکلات کی خبریں قوم کو سنائی ہیں۔ اور جس طرح کی تقریر یہ تیار کی گئی ہے، اور اس میں ایک لطیفہ یہ ہوا ہے کہ اس نے لبیک کے ساتھ ہونے والے معاہدے کے بارے میں بھی ایک پیرا یا چند منٹ کا خطاب ریکارڈ کروایا تھا، لیکن کہیں سے مداخلت ہوئی یا کیا ہوا، یا پی ٹی آئی والوں نے ان کو سینسر کر دیا کہ یہ تو مصیبت آ جائے گی، تو وہ پیرا سینسر ہو گیا، وہ پیرا نہیں چلا۔ حالانکہ کچھ نہ کچھ اس پر آنا چاہیے تھا کہ ایک ایسا معاہدہ جس کو آپ اوپن ہی نہیں کر رہے، جو خفیہ معاہدہ ہے اور جو آپ کے تمام اعلانات کے برعکس ہوا ہے، اس کے بارے میں آپ قوم کو اعتماد میں لیں کہ یہ کن حالات میں ہوا۔ اور یہ جو اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں، یہ مثلا عقیل کریم ڈھڈی صاحب ایک ہیں جو اس معاہدے میں کسی نہ کسی طور پر شراکت دار تھے، بہت بڑے اربوں پتی سرمایہ دار ہیں، تو انہوں نے جس بے نیازی سے کل ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا کہ یہ جو 8-10 پولیس والے مارے گئے ہیں ان کی خاطر ہم کیا معاہدہ نہ کرتے، ان 8-10 آدمی جو مارے گئے ہیں یہ معمول کی بات ہے، اور ان کا معاملہ اب بھلا دیا جائے، اس پر مٹی ڈال دی جائے اور آگے بڑھا جائے۔ یہ اتنا سنگ دلانہ اور وحشیانہ اور ظالمانہ بیان ہے کہ میں نے کبھی نہیں سنا کہ کسی حکومت نے اس طرح کا بیان دیا ہو۔ ان لوگوں کو پکڑ کر مارا گیا، ڈنڈوں سے ہڈیاں توڑ کر ان کو قتل کیا گیا۔ اس سے قطع نظر کے قاتل کون ہیں؟ یہ ہم نہیں کہتے کہ وہ لبیک والے تھے قاتل، لیکن کسی نہ کسی نے تو قتل کیا، اور ان کی ویڈیوز بھی ان انٹیلیجنس والوں کے پاس موجود ہوں گی، کیونکہ کوئی واقعہ ان کی نظر سے بچ کر نہیں جا سکتا۔ کوئی آدمی اپنے گھر میں بیٹھ کر کسی کو کوئی ہدایات دے رہا ہو تو ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں گھر میں یہ واردات کرنے کا منصوبہ بنایا گیا ہے۔ تو جو قتل عام دن دہاڑے ہوا ہے، تو جن لوگوں نے کیا، اب کل ایک اخبار میں رپورٹ تھی کہ تحریک لبیک کے، ایک بڑے اخبار کی رپورٹ تھی کہ تحریک لبیک کے جلوس میں کچھ جرائم پیشہ عناصر آ گئے تھے، جنہوں نے نہ صرف یہ کہ لوگوں کو قتل کیا بلکہ لوگوں کو پکڑ کر مارا اور ان سے تاوان وصول کرنے کے بعد انہیں چھوڑا، یعنی وہ ڈکیت تھے۔ اس کا مطلب ہے وہ تحریک لبیک کے لوگ ہوں یہ ضروری نہیں ہے، کسی پارٹی کوئی بھی شر پسند کوئی بھی جرائم پیشہ ہو گیا ہوگا جو اس جلوس میں شامل ہے۔ تو اخبار والوں کو یہ خبر مل سکتی ہے کہ فلاں فلاں جگہ جرائم پیشہ افراد نے فلاں فلاں آدمی کو جرمال بنایا اور اس سے تاوان وصول کر کے اسے چھوڑا، تو ایجنسیوں کے پاس یہ رپورٹیں کیوں نہیں ہو سکتی؟ بعض یہ ہے کہ اس ظالمانہ قتل عام کو، یہ 10 افراد کا قتل جو ہے یہ قتل عام ہی کے زمرے میں آتا ہے، یہ کوئی انفرادی سنگل مرڈر نہیں ہے، ڈبل مرڈر نہیں ہے، اسی کو مسیکر کہتے ہیں، اسی کو مینسلاٹر کہتے ہیں۔ اتنے زیادہ آدمی مار دیے گئے پولیس کے، اور ڈی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی بات ہی نہیں ہے، یہ تو معمول کا حصہ ہے۔ یہ بڑی شرمناک بات ہے، اس طرح کے بیانات دینے پر بھی گرفت ہونے چاہیے، لیکن یہاں پاکستان میں تو اس وقت قانون کا سارا دھارا ہی الٹی سمت میں گھوم رہا ہے، تو احتجاج کرنے کے سوا کچھ نہیں بنتا، اور اپوزیشن بھی احتجاج نہیں کر رہی۔ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اس مسئلے کو، حساس مسئلے کو چھیڑا جائے۔ حالانکہ حساس مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کسی پارٹی پر الزام لگائیں کہ یہ قتل اس نے کی ہے، اس طرح کی بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ جو بات کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے بھی مارا ہے، وہ ڈکیت تھے، وہ چور تھے، وہ قاتل تھے، وہ اغواب رہ توان والے گروہ تھے جو بھیس بدل کر جلوس میں چھپ گئے تھے، ان کو پکڑا جائے، اور کم سے کم اس طرح کا بیان دینے والوں کے خلاف تو کارروائی ضرور ہونی چاہیے، جو یہ کہتے ہیں کہ 8-10 افراد کی قتل کی خاطر ہم معاملات کو لٹکا نہیں سکتے اور اس واردات کو بھول جائیں اور آگے بڑھیں۔ ایسے آدمی کو تو بالکل نہیں چھوڑنا چاہیے۔ ایسا آدمی قومی مجرم ہے، وہ جرائم کی حوصلہ افزائی کر رہا ہے، وہ آنے والے وقتوں کے لیے بھی یہ ایک قسم کا اشارہ دے رہا ہے کہ آنے والے وقتوں میں بھی اگر کوئی پارٹی 8-10 پولیس والے مار دے تو کوئی بات نہیں، اس طرح تو ہوتا ہے۔ یہ بہت ہی شرمناک بات ہے، جس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ مذمت بہت چھوٹا لفظ ہے۔ میں نے پھر کہتا ہوں کہ عقیل کریم ڈھڈی کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے، اس کو پکڑ کر گرفتار کیا جائے اور اسے
اس طرح کا بیان دینے پر جو بھی سزا قانون کے تحت بنتی ہے اسے سزا دلوائی جائے، اور یہ اپوزیشن کا مطالبہ ہونا چاہیے۔ اگر کسی کا پیڑ بہت بڑا ہے، کئی کنال میں پھیلا ہوا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اس طرح کے بیانات بھی دے سکتا ہے۔ خیر بات چلی تھی کہ یہ چوری کی رقم جو ہے واپس لائی جائے۔ ٹھیک ہے، نواز شریف اور زرداری کی چوری کے بارے میں آپ کے پاس کوئی زیادہ ثبوت نہیں ہے، اس لیے آپ یہ رقم واپس نہیں لا سکتے، تو جناب عاصم باجوہ سے وہ وصول کر لیں، علیمہ باجی سے وصول کر لیں۔ کل یہ جو تقریر نشر ہونے کے کچھ دیر بعد ایک صاحب نے ٹویٹ کیا کہ نواز شریف اور زرداری کی دولت تو ایک طرف رہی، آپ علیمہ باجی سے صرف 20% دولت واپس لے لیں تو مہنگائی آدھی رہ جائے گی۔ تو ٹھیک ہے، آغاز ان سے کریں، عاصم باجوہ سے کریں اور علیمہ باجی سے کریں اور چیئرمین نیب جاوید اقبال سے کریں، اور آخر میں یہ لطیفہ کہ ادھر وزیر اعظم کا تقریر ختم ہوئی، خطاب ختم ہوا، تو خطاب ختم ہوتے ہی جو پہلی خبر آئی وہ یہ تھی کہ گھی کی قیمتوں میں 50 روپے فی کلو اضافہ کر دیا گیا ہے، اور یہ اضافہ کس نے کیا ہے؟ اسی نے کیا جس نے یہ ظالمانہ پیکج نشر کر کے عوام کے زخموں پر نمک چھڑکا ہے۔ اور آخر میں پھر وہی دعا کہ خدا کرے یہ اس قوم کے ساتھ اب عمران خان کا آخری مذاق ہو۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔